میں مشکور ہوں کہ آج اگر آپ کے یو سی کے اس پروگرام کے اندر مجھے موجود کیا گیا, اس میں حکومت کی پالیسی کے مطابق بچوں کے درمیان تقریباً 1000 بچوں کے درمیان 1000 سیٹ کتابوں کے تقسیم کیے جائیں گے. جیسا کہ آپ کے علم میں ہے, پرائمری تک تعلیم کو لازمی قرار دے دیا ہے اور ہماری کوشش ہے کہ اس لازمی تعلیم کے ہونے کے بعد تمام بچوں کو, بچوں کو, بچیوں کو تعلیم حاصل کرنے کا موقع فراہم ہوگا. لیکن یہ اسی وقت ممکن ہے جب والدین اور اساتذہ کرام اور یو سی کے ناظمین, کونسلر صاحبان, ٹاؤن کے ناظمین اور نائب ناظمین اس عمل کی طرف توجہ دیں اور اس بات کی کوشش کریں اور ڈھونڈ ڈھونڈ کر ان بچوں کو اسکول میں داخل کرائیں کہ جو بچے اب تک تعلیم سے محروم رہے ہیں اور باوجود محروم رہے ہیں. وہ علاقے جہاں غربت زیادہ ہے وہاں پر زیادہ بچے محروم رہے ہیں. اس بات کی کوشش ہونی چاہیے کہ ان کے والدین کو جو اب تک اپنے بچوں کو تعلیم نہیں دلا رہے تھے ان کو اس بات کی یقین دہانی کرائی جائے کہ ان کے بچے کی تعلیم پر کوئی رقم اس کی خرچ نہیں ہوگی, ان کی تعلیم مفت ہوگی, کتابیں مفت ہوں گی اور اگر وہاں یونیفارم ہے تو یونیفارم بھی مفت ہوگی. اور خصوصیت کے ساتھ وہ بچے جو مستحق ہوں گے ان کو حکومت کی طرف سے ہدایت بھی دی جائیں گی. تعلیم کے اندر ہم نے اپنے بجٹ کے اندر جب ہی پاس ہو چکا ہے اس میں سب سے زیادہ رقم رکھی ہے. کسی بھی مت کے اندر اتنی رقم ہم نے مختص نہیں کی ہے. تعلیم کے اندر ہم نے 31% رقم مختص کی ہے, اس لیے کہ تعلیم کو ہم ترجیح دینا چاہتے ہیں اور ہمارا یہ احساس ہے کہ تعلیم کے بغیر کوئی معاشرہ ترقی نہیں کر سکتا اور کسی معاشرے سے پسماندگی, غربت, اخلاق دور نہیں ہو سکتا. تعلیم اس کا ایک اہم جز ہے اور میرا خیال یہ ہے کہ کراچی کی تاریخ میں پہلی مرتبہ اور شاید آپ اگر سارے بجٹ اٹھا کے دیکھ لیں ان سب بجٹ کے مقابلے میں پہلی مرتبہ 31% ہم نے رقم تعلیم کے لیے مختص کی ہے جو کبھی بھی نہیں رکھی گئی.